سکینہ نجب سے پایا ہے سونے کو پاک کا سینہ کبھی نہیں سوئی پھر جیسا کوئی یتیم نہ ہو دعا کرتا جناب سکینہ کو رسول جگہ پر باندھا گیا تھا ایک رسن اور بارہ گلے جب قیدی چلتے تھے تو ہر ایک کا گلا پھنستا تھا سماج کرے بندہ کے حوالے پیش کر رہا ہوں رنگ رنگ ساس آتی تھی سدی متا سروک پاتی تھی گلے میں تھی رسی پھر جیسا کوئی یتیم نہ ہو دعا کرو تماچ تھا کسی اور دل دل میں روتی تھی مگر زبان چپ تھی